بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، محترم بھائیو، بزرگو، کھانے اور پینے کے آداب یہ موضوع تھا، اور اس سے پہلے کے درس میں کھانے پینے سے پہلے کے آداب کیا کیا ہیں، سات آداب تھے، ذکر کیے گئے تھے. آج کے درس میں کھانے کے دوران، ہم کھانا کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، اس درمیان کچھ آداب ہیں، ان آداب کو ذکر کیا جا رہا ہے. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ کا نام لے کر کھانا شروع کریں. کھانے کے لیے ہم بیٹھ گئے تو اب ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم کھانا شروع کریں تو اللہ کا نام لیں. اللہ کا نام لینے کا کیا مطلب ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا اکل احدکم فلیذکر اسم اللہ تعالی، جب تم میں سے کوئی شخص کھانا کھائے تو اللہ کا نام لے. فَإِن نَسِيَا، اور اگر وہ کھانے سے پہلے بسم اللہ یعنی اللہ کا نام لینا بھول جائے، اَن يَذْكُرَ اسْمَ اللَّهِ تَعَالَى فِي أَوَّلِهِ فَلْيَقُلْ بِسْمِ اللَّهِ أَوَّلَهُ وَآخِرَهُ، تو دوران کھانا کھانے کے درمیان ہمیں ادب سکھایا جا رہا ہے کہ اگر ہم سے بسم اللہ چھوٹ گیا، بھول گئے، تو دوران کھانا ہم بسم اللہ اولہ و آخرہ پڑھ لیں گے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رہا ہے، اور آپ کے بعد صحابہ نے بھی یہ عمل کیا، اور تابعین نے، اور امت کے سلف نے ہم تک اس بات کو پہنچایا ہے. یہ حدیث سنن ابی داود کے اندر اور سنن ترمذی کے اندر موجود ہیں، اور حدیث صحیح ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ ہم اللہ کے نام سے کھانا شروع کریں، اور درمیانی کھانا اگر ہم بسم اللہ بھول گئے تو درمیان میں ہم بسم اللہ ہی اولہ و آخرہ کریں گے، پڑھیں گے. اس کا معنی ہوگا کہ اللہ کے نام سے اس نام کے آغاز اور اختتام پر کہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے نام سے ہم شروع کرتے ہیں جو اول ہے اور آخر ہے. اسی طرح سے کھانے کے درمیان ہمارے یہاں دوسرا جو ادب ہونا چاہیے وہ کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، وہ ہے اللہ کی حمد و تعریف. کھانا بند کریں، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو جو کھانا دیا ہے اس کے اوپر ہم اللہ تعالیٰ کی حمد و تعریف کہہ کر کے اور اپنا کھانا بند کر دیں. یعنی اگر ہمیں ختم کرنا ہے یا کھانا مکمل ہو گیا تو کہہ دیں الحمدللہ. الحمدللہ کہنا کھانا کھانے کے درمیان یا ختم ہونے کے درمیان، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے، من اکل طعاما، جس نے کھانا کھایا، وقال، اور اس نے کہا، الحمدللہ الذی اطعمنی هذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوہ، یعنی یہ کھانے کے بعد کی دعا ہے جو مشہور و معروف ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، جو آدمی یہ دعا پڑھ لے، الحمدللہ الذی، تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے، اطعمنی هذا، جس نے یہ کھانا مجھے کھلایا، ورزقنی، اور مجھے رزق عطا فرمایا، من غیر حول منی، بغیر کسی مشقت اور بغیر کسی تصرف اور قوت کے، اور ولا قوہ، اور بغیر کسی محنت کے، بڑی آسانی کے ساتھ مجھے یہ کھانا اللہ تعالیٰ نے نصیب فرمایا. تو جو آدمی یہ دعا پڑھتا ہے کھانا کھانے کے بعد، تو اس کو کیا فائدہ ملے گا؟ غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اللہ اکبر. پچھلے گناہ سے مراد یعنی چھوٹے چھوٹے انسان سے عام حالت میں جو گناہ ہو جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی وجہ سے، یعنی کھانا کھانے کے بعد، کھانے کے بعد کی دعا پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. تو یہ دوسرا ادب ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے کھانا کھا لیا اور اٹھ گئے، ہاتھ دھو لیا، پوچھ لیا اور چلے گئے، یا یہ کہ ہاتھ دھو کھانا کھا لیا، ہاتھ دھو لیے، پوچھ لیے، بس ختم، کچھ نہ اللہ کا نام، نہ اللہ کی تعریف، کچھ بھی نہیں. تو یہ غلط طریقہ ہے اور یہ سنت کے خلاف ہے.
اسی طرح سے تیسرا ادب یہ ہے کہ کھانا دائیں ہاتھ کی تین انگلیوں سے کھائے، تین انگلیوں سے کھانا شروع کرنا چاہیے اور کھانے کی کوشش کرنی چاہیے، لقمہ چھوٹا لے اور خوب چبا کر کھائے، تین انگلیوں سے کھائے، لقمہ مختصر لے، چھوٹا لے اور خوب چبا چبا کر کھائے، اپنے آگے سے کھائے، یعنی جب پلیٹ ہمارے سامنے رکھی ہو تو ہم اپنے سامنے سے کھائیں، ادھر سے ادھر سے بیچ سے ادھر سے پورے اس میں ہاتھ پھیلانا یا گھمانا یہ ادب کے خلاف ہے، کھانے پینے کے آداب کے خلاف ہے، تو اپنے سامنے سے کھائے۔ نمبر تین، برتن کے درمیان سے نہیں، درمیان میں نے بیچ والے حصے سے ہمیں نہیں اٹھانا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، یا غلام، ایک بچے کو دیکھا آپ نے، آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے، غالباً عمر بن سلمہ رضی اللہ عنہ بچے تھے، چھوٹے بچے، خود اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی کے ساتھ ایک ہی پلیٹ میں بیٹھا ہوا تھا اور میرا ہاتھ پوری پلیٹ میں گھوم رہا تھا، کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر۔ آپ نے فرمایا کہ یا غلام، اے چھوٹے بچے، سم اللہ، اللہ کا نام لو، ادب سکھایا جا رہا ہے۔ کھانے پینے کے آداب میں سے پہلا ادب، اللہ کا نام لو، وکل بیمینک، اور اپنے داہنے ہاتھ سے کھاؤ، اپنے داہنے ہاتھ سے، سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، وکل مما یلیک، اور اپنے سامنے سے کھاؤ، اپنے سامنے سے کھاؤ۔ گویا کہ تین ادب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے بچے کو سکھائے۔ یہاں رک کر کے ایک بات بتانا چاہتا ہوں میں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو تین انگلی سے جو کہا گیا کھانے کے لیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تین انگلی سے ہی کھانے کا تھا، ہمارے ہاں لوگ پانچ انگلی سے کھاتے، منع نہیں ہے، یہ سنت کے خلاف بھی نہیں ہے، لیکن انسان کی اگر آسانی ہے تو بہرحال تین انگلی سے کھانے کی کوشش کرے اور سنت کو حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ دوسری چیز، بعض لوگوں کو عادت اس سلسلے میں بری ہوتی ہے کہ وہ جب کھانا سامنے رکھا ہوتا ہے تو زیادہ کھانے کے چکر میں زیادہ سے زیادہ اپنے پورے کے پورے ہاتھ کو خراب کر لیتے ہیں اور اس طرح سے جو ہے لقمہ بنا بنا کر کے کھاتے ہیں، تو یہ غلط طریقہ ہے، یہ ایک شرعی طور پر اچھا نہیں سمجھا جاتا اور دنیاوی اعتبار سے بھی اس کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، یہ تہذیب، ثقافت، ادب اور اخلاق کے بھی خلاف مانا جاتا ہے کہ ایک آدمی جو کئی لوگوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہو اور پھر جو ہے سامنے سے اپنا لقمہ اٹھا رہا ہے تو کم سے کم چھوٹا چھوٹا لقمہ اٹھانا چاہیے سب کا خیال کرتے ہوئے، اس کے بجائے وہ بڑا بڑا لقمہ اٹھا کر کے زیادہ کھانے کی فکر کرے تو یہ غلط طریقہ ہے۔ اسی طرح سے ایک مسئلہ یہ بھی کہ اچھی طرح چبانا چاہیے، یعنی چبانے کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو بھی لقمہ اپنے منہ میں ڈالیں تو دیکھیے اللہ تعالیٰ کی حکمت، دیکھیے کہ اللہ نے جو ہمیں ہمارے منہ کے اندر 32 دانت دیے ہیں، کبھی کچھ دانت ہیں نوکیلے، کچھ چپٹے اور کچھ داڑھ ہیں جس سے ہم مضبوط چیزیں چباتے ہیں، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ 32 دانت جو اللہ نے ہمارے منہ کے اندر رکھے ہوئے ہیں، بنائے ہیں، اللہ نے اس کو اس جگہ پر نکالے ہیں، تو یہ کیوں ہیں؟ یہ دوسروں کو کاٹ کھانے کے لیے نہیں ہے، دوسروں کو کاٹنے کے لیے نہیں ہے، یہ تو انسان اپنا کھانا جو کھا رہا ہے اسے اچھی طرح چبا کر کے کھائے اور دانت کا استعمال اور کس کام کے لیے کرتے ہیں؟ کھانا کھانے کے لیے کرتے ہیں، دانت کا استعمال ہم کھانا کھانے کے لیے ہی کرتے ہیں۔ تو بہرحال ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ادب سکھایا کہ جب ہم کھانا کھائیں تو بہت اچھی طرح چبا چبا کر کے کھائیں تاکہ پیٹ میں وہ کسی چیز سے کوئی تکلیف نہ ہو۔ آپ دیکھیں کتنی رحم و کرم کی بات ہے، اسلام کتنا پیارا مذہب ہے، دین ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کتنی اچھی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ چبا کر کے کھانا، کیا مطلب ہے؟ اس سے انسان کے پیٹ میں کسی بھی طرح کی کوئی تک، اب پورا پورا لقمہ اگر مثال کے طور پر بغیر چبائے پیٹ میں ڈال دیں تو ظاہر سی بات ہے اس کو ہضم ہونے میں بھی ٹائم لگے گا اور اس کے ساتھ ساتھ پیٹ میں درد اور تکلیف بڑھے گی، وہ بھی ایک الگ مسئلہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو جو چیز دی ہے اس پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور کھانے اور پینے کے جو آداب بتائے جا رہے ہیں اور جو بتائے جا چکے ہیں اس کا خیال کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے کھانا اپنے سامنے سے آگے سے اٹھانا چاہیے، یہ بھی ایک ادب ہے، اس لیے کہ ہم جب کھانا کھانے کے لیے بیٹھتے ہیں تو بہرحال ہم اپنا کھانا تو بڑے ہیں، سمجھدار ہیں، تو سامنے سے اٹھاتے ہیں، لیکن بعض دفعہ ہمارے ساتھ بچے بھی ہوتے ہیں، جو بچے کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، اور ہم اپنے بچوں کو ایسا کہہ کر کے نظر انداز کرتے ہیں، تو ابھی تو بچہ ہے، یہ تو بچہ ہے، یہ تو ابھی نہیں، بعد میں سیکھ لے گا، یہ بچہ ہے، جو بچہ ہے والی بات ہے نا کہ بعد میں سیکھ لے گا، یہ بعد والا جو مسئلہ ہے یہ بڑا خطرناک ہے۔
بچوں کی تربیت بچپن میں ہوتی، اللہ کے نبی یہ چھوٹے بچے کو سکھا رہے ہیں، یہ کون ہے؟ عمر بن ابی سلمہ، چھوٹے بچے ہیں۔ اب وہ کتنے بچے ہوں گے، کتنے سال کے؟ مشکل سے 5 سال 6 سال کے رہے ہوں گے۔ ان کو کہہ رہے کہ اے بیٹے، اے بچے، پیارے بیٹے، اے ننھے مننے بچے، آپ سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، اللہ کا نام لے کر کے کھاؤ، اپنے آگے اور سامنے سے کھاؤ، درمیان سے مت کھاؤ، پوری پلیٹ کے اندر ہاتھ مت گھماؤ۔ یہ بچے کو ہمیں تربیت کرنی چاہیے۔ اور ہمارا بچہ دیکھیے، جب بچپن میں ہم سے جو سیکھے گا وہی بچپن آگے جا کر کے وہ کرنے والا ہے۔ اگر ہم نے بچپن میں اس بچے کی تربیت نہیں کی اور اس کو نہیں بتایا کہ بیٹے سیدھے ہاتھ سے کھانا، سامنے سے کھانا، بسم اللہ کہہ کر کے کھانا نہیں بتایا، تو بچہ آگے جا کر کے بہت مشکل پیدا کرے گا۔ اور ہر چیز کے اندر، ایسے ہی کپڑوں میں لے لیجیے، کپڑے پہننے میں، اٹھنے جاگنے میں، سونے اور جاگنے میں، کھیل کود میں، کون سا کھیلنا صحیح ہے، کون سا غلط ہے، یہ ساری چیزیں ہمیں بتانا ہے، بچپن سے اس کی تربیت کرنی۔ محترم بھائیو، سلام کرنے میں، میں یہ فخر کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں ایک ایگزامپل دے رہا ہوں۔ میرا ایک بچہ ہے ماشاءاللہ، 1 سال کا ہوا ابھی، 1 سال، ہم اس کو بولتے ہیں بیٹا سلام کرو تو اپنا دائنا ہاتھ بڑھاتا ہے۔ فطرت اس بچے کے اندر فطرت ہے، اللہ نے اس بچے کو ایسی عقل اور سمجھ دی ہے کہ میرے ماں باپ مجھ سے کچھ کہہ رہے ہیں اور ہمیں بولنے کے، ہاتھ بڑھانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اس کو بولا جاتا بیٹا سلام کرو، وہ خود ہاتھ بڑھاتا ہے دائنا ہاتھ۔ اللہ اکبر، یہ فطرت ہے اس بچے کے اندر۔ آپ وہ بچے کو، اب یہ بچہ مثال کے طور پر، اب اتنے بڑے بچے کو اگر ہم کہیں گے بیٹے سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، آگے سے کھاؤ، سامنے سے کھاؤ، بسم اللہ، وہ 1-2 بار آپ نے بتا دیا، بچہ سیکھ گیا۔ اور یہ بچپن میں اس کی تربیت کرنی ہے، بچپن میں اس کی تربیت کرنی ہے، اس کو سکھانا ہے۔ بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چھوٹے بچے کو تربیت کی، تو بچپن سے سکھانا ہماری ذمہ داری ہے۔ اسی طرح محترم بھائیوں، بیچ سے کھانے سے اس لیے منع کیا گیا، اس سے پہلے بھی حدیث آئی کہ اللہ تعالیٰ برکت جو ہے نا بیچ میں نازل کرتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک تھال ہے، ایک پلیٹ ہے، پلیٹ کے سامنے ادھر ادھر کونے کونے سے کھانا چاہیے اور درمیان سے نہیں اٹھانا چاہیے، ڈائریکٹ درمیان سے اٹھانا، تو اللہ تعالیٰ جو برکت نازل کرتا ہے وہ درمیان ہوتا ہے۔ پھر دھیرے دھیرے اگر ختم ہوا تو ہم درمیان سے لے سکتے، لیکن پہلے اپنے آگے سامنے سے کھانا چاہیے۔ یہ بھی صحیح بخاری کی روایت ہے، البرکت تنزل وسط الطعام، برکت کھانے کے درمیان نازل ہوتی ہیں، فکلوا من حافتیہ ولا تاکلوا من وسطہ۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ کنارے کنارے سے کھاؤ، درمیان سے اٹھا کر کے مت کھاؤ۔ مثال کے طور پر کوئی آدمی مندی کھا رہا ہے، بریانی کھا رہا ہے، کئی لوگ مل کر کے کھا رہے ہیں، یا کم سے کم اپنی پلیٹ میں نکال کر کے کھا رہا ہے، تو سامنے سے کھانا چاہیے اور جو ہے بیچ سے ڈائریکٹ نہیں اٹھانا چاہیے، اس سے جو ہے نا برکت ختم ہو جاتی ہے۔ چوتھا ادب یہ ہے کہ کھانا اچھی طرح چبا کر کھائے، ہاتھ رومال یا پانی کے ساتھ صاف کرنے سے پہلے برتن اور انگلیوں کو اچھی طرح صاف کر لے۔ چبا کر کھانا تو آ گیا مسئلہ، اب ہم کھانا کھا چکے تو ہمارا جو ہاتھ ہے، ہماری انگلی ہے، انگلی میں جو لگے ہوئے دانے ہیں یا کوئی بھی چیز ہے، اس کو پہلے خوب اچھی طرح سے چاٹ لے، اچھی طرح صاف کر لیں، یا یہ کہ رومال وغیرہ سے صاف کر لیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر ہم ڈائریکٹ اس کو دھو دیں گے تو وہ پانی یا تو نالی کے اندر بہ کر کے وہ دانے بھی چلے جائیں، اور ہمارے یہاں اس بات کا اہتمام نہیں ہوتا۔ بڑی افسوس کی بات ہے، بڑے بڑے لوگوں کو اس کا یہ ادب معلوم نہیں، یہ ادب بڑے لوگوں کو بھی نہیں معلوم، حالانکہ اس کو وہ لوگ لائٹ لے کر کے، ہلکا لے کر کے چھوڑ دیتے، جان دو بھائی ہمیں لگا ہوا ہے، چھوڑ ہاتھ۔ وہ ہمارے بچے چھوٹے چھوٹے، وہ بھی ایسے کرتے۔ ہم بچپن میں اپنے بچوں کی تربیت کریں، اپنے آپ کو بھی اس کے لیے تیار کریں کہ جو بھی ہم کھانا کھائیں گے، کھانا کھانے کے بعد انگلیوں کو اچھی طرح سے چاٹنا، انگلیوں کو اچھی طرح سے چاٹنا۔ دیکھیے حدیث، بہت پیاری حدیث ہے، سنن نبی داؤد کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا اکل احدکم طعاما، جب تم میں سے کوئی شخص کھانا کھائے، فلا یمسح اصابعہ حتی یلعقہا او یلعقہا، وہ اپنی انگلیوں کو صاف نہ کرے نہ دھلے یہاں تک کہ خود چاٹ لے یا چٹوا لے۔ اب کسے چٹوائے گا؟ بیوی سے چٹوائے گا؟ اگر اس کی بیوی ہے تو، بیچلر ہے تو، اب کیا کر سکتے، خود ہی چاٹ لے۔ یعنی انسان کو کہا گیا کہ آپ اپنی انگلیوں کو کھانا کھانے کے بعد
اچھی طرح سے صاف کر لے، خود چاٹ لے، اور اگر آپ کا موڈ نہیں ہے، چلو جان دو، نہیں چاٹنے کا ارادہ نہیں ہے اور صاف کرنے کا، تو دانے لگے ہوئے تو بیوی کو بلائیے، آئیے میرا جھوٹا آپ کے لیے پاک ہے، آپ کا جھوٹا میرے لیے پاک ہے، کہیے آئیے، انگلی چاٹنے کا حکم ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے۔ نہیں آج تو ہمارے یہاں بڑا عجیب و غریب، بول دیے تو ببال گھر میں مسئلہ کھڑا ہو جائے گا۔ ہاں آپ میرے کو بول رہے ہیں، کھانا کھلا رہی اتنا محنت سے پکا کے، اب میرے کو انگلی چٹا رہے، کل اٹھ کے بولیں گے پلیٹ بھی میرے کو یہیں دھل، ہاتھ بھی یہیں دھلوا دو۔ اچھے میاں ہیں آپ، ہاں پتہ نہیں حیدرآباد میں ایسے ہی بولتے شاید۔ تو یہ فرما بردار بیوی کی خوبی ہے، نیک بیوی کی خوبی ہے کہ جو شوہر کہتا ہے وہ کرتی، نیک بیوی کی ہی خوبی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام ازواج بیویاں ایسی ہی تھیں، ہمارے سلف کی بھی بیویاں ایسی ہی تھیں الحمدللہ۔ بہرحال یہ وقت کے تقاضے کے ساتھ بدل جاتے ہیں لوگ، چونکہ دنیا بہت تیزی کے ساتھ دنیا کی طرف لوگ بھاگ رہے نا، تو اس وجہ سے ہماری ماں اور بہنوں کی ذہنیت بھی اسی کی طرف جا رہی ہے، شوہر اور کا کام نہیں کرنا، کھا پی کر کے مست رہنا، باہر گھومنا، تمہارا کام ہے شاپنگ کرنا، اچھے سے اچھے کپڑے خریدنا، چاہے وہ الماری میں دسیوں جوڑی پڑے ہوئے ہوں پھر بھی نیا خریدنا، ہاں شوہر کے لیے سر درد بنے رہنا ہمیشہ، یہی کیفیت۔ اور جس کو تین چیزیں مل جائے، اللہ کے نبی کی حدیث صحیح حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تین چیزیں مل گئی، اس کی زندگی خوشحال زندگی ہے بھائی۔ نمبر ایک، اس کی بیوی نیک ہو، نمبر دو، اس کی سواری اچھی ہو، اور نمبر تین، اس کا پڑوسی اچھا ہو، بس تین چیزیں۔ جس کی اچھی وہ خوشحال انسان ہے، وہ نیک بخت انسان ہے، وہ اچھا انسان ہے، اس کی قسمت اچھی ہے، اس کا فیوچر اچھا، اس کا مستقبل اچھا، اس کی قسمت اچھی، وہ اچھا انسان دنیا میں، نیک انسان۔ اس کی بیوی نیک ہو، اس کی سواری اچھی ہو، جس پر وہ چلتا ہے گاڑی، اس کو کہہ سکتے ہیں آج، پہلے تو گھوڑا گاڑی ہوا کرتی تھی، یا بیل گاڑی ہوا کرتی تھی، یا اونٹ ہوا کرتے تھے، گدھا ہوتا تھا، کھچر ہوتا تھا، آج اگر ٹو ہے، فور ہے، جو بھی ہمارے پاس سواریاں اگر اچھی ہیں، ٹائم پہ ہم کو یہاں سے لے جاتی، ٹائم پہ چھوڑ دیتی، کبھی دھوکہ نہیں، سکون اطمینان سے، تو یہ اللہ کا شکر ادا کرے، اللہ تو نے بہت اچھی سواری دی۔ بیوی ہے جو ہماری فرما بردار، ہر وقت ہماری بات مانتی ہیں، ہمارا خیال کرتی ہیں، تو اللہ کا شکر ادا کیجیے۔ پڑوسی اچھا ملا ہے، تنگ کر دیتے ہیں بعض پڑوسی ایسے ہوتے ہیں، ناک میں دم کر دیتے ہیں، اگر پڑوسی اچھا ہے کوئی ٹینشن نہیں، تو اللہ کا شکر ادا۔ تین چیزیں، آپ بہت اچھے انسان ہیں دنیا میں، شریعت کی نظر میں بہت اچھے، دنیا کی نظر میں اچھے ہو نہ اس کی فکر مت کریے، آپ اللہ کی نظر میں بہت اچھے، شریعت کی نظر میں بہت اچھے، بہت اچھے، تین چیزیں مل گئی۔ تو بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک ادب سکھایا کہ کھانا اگر انسان کھا لے تو دھونے سے پہلے یا تو چاٹ لے یا تو چٹوا لے۔ کیوں ایسا کیوں؟ جابر رضی اللہ عنہ کی صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس لیے کہ انکم لا تدرون فی ای طعامکم البرکہ، تمہیں نہیں معلوم، تمہیں نہیں معلوم کہ کس کھانے میں یا کس دانے میں اللہ نے برکت رکھی ہے، تمہیں نہیں معلوم۔ ہمیں معلوم ہے کیا؟ یہی دانا جو نیچے گرا ہوا ہے اس میں برکت ہے ہمیں معلوم ہے، یا پلیٹ میں چھوٹا ہوا ہے، یا انگلی میں لگا ہوا ہے، ہمیں نہیں معلوم، اس لیے اتنا کھانا لے کہ ہم کھا سکیں، پلیٹ اتنی صاف کر لے کہ اس میں کوئی دانا نہ بچے، اور انگلی ایسے چاٹ لے کہ جیسے کہ ہم نے کچھ کھایا ہی نہیں، تو سمجھ لیجئے برکت ہی برکت، بہت برکت ہوتی ہے، اور انسان کی زندگی میں وہ نظر بھی آتی ہے، وہ برکت جو ہے نا نظر آتی ہے۔ بہت سے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا، بیچارے 10-12-15-20 ہزار روپے کمانے والے، لیکن خوشحال زندگی گزارتے ہیں، ان کے یہاں کوئی ٹینشن نہیں ہوتا، اور ایک آدمی مہینے میں ہزاروں لاکھوں روپیہ کماتا پھر بھی ٹینشن میں، اس کے یہاں کچھ بچتا ہی نہیں، سکون ہی نہیں۔ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ برکت نہیں ہے، برکت کے سارے دروازوں کو انہوں نے بند کر رکھا ہے، کہاں سے ہوگی برکت جی؟ اس لیے کھانے پینے کے آداب، اس کا جاننا بھی ضروری ہے۔ پانچواں ادب یہ ہے کہ اگر خوراک میں سے کچھ نیچے گر جائے تو اسے صاف کر کے کھا لیں۔ کھانا کھا رہے ہیں، کھانا کھاتے کھاتے کچھ دانے نیچے گر گئے، کوئی چیز بھی گر گئی، تو ہمیں اس کو اٹھا کر کھا لینا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، سنیے، صحیح مسلم کی روایت، اذا سقطت لقمۃ احدکم
فَلْيَأْخُذْهَا، اگر کوئی لقمہ تمہارا ہاتھ سے چھوٹ جائے اور گر جائے زمین پر، اسے اٹھا کر کے صاف کر کے کھا لو، وَلْيُمِتْ، اور عَنْهَا الْأَذَى، اور اس کے اندر لگی ہوئی گندگی کو صاف کر دو، وَلْيَأْكُلْهَا، اسے کھا لو، وَلَا يَدَعْهَا لِلشَّيْطَانِ، اور شیطان کے لیے وہ لقمہ مت چھوڑ، شیطان کے لیے وہ لقمہ مت چھوڑ۔ اب ہم لوگ کیا سوچتے ہیں، جانے دو بھائی، گر گیا گر گیا، اب کون اٹھائے گا، نیچے اٹھا کر کھانا تو غریبوں کا کام ہے، فقیروں کا کام ہے، جن کو لقمے نہ ملتے ان کا کام، ایسے لوگوں کو بتانا نہیں، یہ ہمارا کام ہے، یہ مسلمان کا کام ہے، یہ ہر کلمہ پڑھنے والے، نبی کی سنت پر عمل کرنے والے کا کام ہے۔ یہ اگر لقمہ نیچے گر گیا اس کو اٹھا کر صاف کر کے کھا لینا، اور آج کے ہمارے دسترخوان اور مائدے تو اتنے شاندار ہیں کہ اگر نیچے کوئی چیز گرے تو بھی نہ پتہ چلے کہ اس میں کچھ لگا ہے کہ نہیں لگا، ایک گندگی نہیں ہوتی، ایسے صاف، اور ہمارے ہاں جو ہے دسترخوان موجود ہوتے ہیں، بچھے ہوئے ہوتے ہیں ماشاءاللہ، وہ تو اس حالت میں کہ جس کے پاس نہ دسترخوان ہو نہ بچھانے کے لیے کوئی چیز ہو، اور اس کے بعد وہ نیچے ہی ڈائریکٹ نیچے بیٹھ جائے، فرش پہ بھی نہیں، یہ تو بہت اچھا شاندار فرش ہے جس کے اوپر ہم بیٹھے ہوئے ہیں ابھی، یہ تو بہت اچھا ہے، مٹی کی بات ہو رہی، مٹی پہ بیٹھ کر اگر کوئی کھانا کھا رہا ہے، لقمہ نیچے گر گیا، اٹھا کر کے اس لقمے کو صاف کر لیجئے، اس کے بعد بسم اللہ بول کر کے کھا لیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان کے لیے مت چھوڑیے اس کو، کیوں؟ معلوم نہیں ہمیں، یہ گرا ہوا لقمہ یہی برکت والا ہے، ہم چھوڑ دیتے، ہمیں نہیں معلوم، بہت سارے لوگ چھوڑ دیتے، ایک ایک دانہ نیچے گرا ہوا چن چن کے کھا لینا چاہیے، یہ اچھے لوگوں کی علامت ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کا یہ جو ثواب ہے نا، یہ بھی حاصل ہوتا ہے، اور اس کی جو برکتیں ہیں انسان کی لائف میں نظر آتی ہیں۔ چھٹا ادب یہ ہے، گرم کھانے میں پھونک نہ مارے، کھانا گرم ہو، چائے ہو، پانی ہو، کھانا ہو، اگر ہمیں لگ رہا ہے کہ گرم ہے تو کر کے پھونک نہیں مارنا چاہیے، کھانے اور پینے کی گرم چیزوں میں پھونک مارنا یا ٹھنڈی چیزوں میں پھونک مارنا صحیح نہیں ہے، یہ ادب کے خلاف ہے، ٹھنڈا کر کے کھائے اور پیئے، پیتے وقت پانی میں پھونک نہ مارے، بلکہ برتن منہ سے الگ کر کے سانس لے، پانی پی رہے ہیں ایک سانس میں گڑ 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 پی گیا، سانس ہی اس میں لے لیے، اس میں سب کچھ چلا گیا، اگر سانس لینا ہے تو منہ کو ہٹا کر کے سانس لیجیے، اور تین بار پیے، یعنی تین سانس میں پیے۔ انس بن مالک سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پینے میں تین بار سانس لیتے تھے، یعنی ایک بار ایک گلاس پینے کے لیے اللہ کے نبی تین سانس کا استعمال کرتے تھے، یہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے۔ اور ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، آپ نے پانی میں پھونک مارنے سے منع فرمایا، سنن ترمذی اور امام ترمذی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا۔ پانی اور کھانے اور پینے کی کوئی بھی چیز ہو، اگر گرم ہے تو بھی پھونک نہیں ماریں گے، ٹھنڈا ہے تو بھی نہیں، بعض لوگ ملائی جم جاتی تو دودھ میں جو ہے نا ملائی کو ادھر کرنے کے لیے، سائڈ کرنے کے لیے، جیسے دودھ آئے تو پھونک مارتے ہیں نا، غلط ہے۔ اور اگر ایسی کہیں جگہ پہ اگر آپ چائے پی رہے ہیں جہاں پر ایسا کوئی کر رہا ہے تو وہاں پہ چائے مت پیجیے، اگر آپ نے دیکھ لیا تو اپنی آنکھوں سے، اور اس کو منع کریے کہ شریعت نے کھانے اور پینے کی چیز میں پھونک مارنے سے منع فرمایا۔ اور ہاں یہ بھی مت، یہ بھی گھر والوں کو بھی بتائیے، اپنے گھر میں ہمارے بیوی بچے ہیں ان کو بھی بتائیں کہ کھانے اور پینے کی چیز میں پھونک نہیں ماری جاتی اور پھونک مارنا منع ہے، اگر ہم نے دیکھ لیا اپنی بیوی بچوں کو تو ان کو اس سے روکیں گے، کھانا نہیں پھینکیں گے، کھانا کھا لیں گے لیکن اس کو روکیں گے۔ ساتواں ادب کیا ہے، پیٹ زیادہ بھر کر کھانے سے اجتناب کرے، ہاں پیٹ بھر کر کے کھانے سے اجتناب کرے، مطلب کیا، اب آدمی نے کھانا کھانے بیٹھا، بھوک لگی بڑی تگڑی والی تیز، تو سوچا لاؤ کھا لو جتنا ہو سکے، بعض لوگ اتنا کھا لیتے کہ ان کو ڈکار لینے میں بھی مسئلہ آتا، ان کو کھانے کے بعد سانس لینے میں بھی پرابلم ہوتی، اور اس کے بعد کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی یہاں پریشان کبھی ادھر پریشان، ہاں بہت کھا لیا بہت کھا لیا بہت کھا لیا، بھائی اللہ کے بندے اپنی لمٹ کے حساب سے کھاؤ، اللہ تعالیٰ نے جو کھانے کے لیے دیا ہے تھوڑا تھوڑا کر کے کھاؤ، ٹائم ٹو ٹائم کھاؤ، اللہ تعالیٰ نے جو موقع دیا تمہیں اسی انداز سے کھاؤ، بعض لوگوں کو ایسی عادت ہوتی ہے ایک ٹائم میں برابر کھا لیتے دبا کے، اور اس کے بعد پریشان رہتے ہیں، اور یہ زیادہ کھانا
انسان کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے، زیادہ کھانا اچھی بات نہیں ہے۔ موٹاپا تو ہوتا ہی ہے ہماری طرح سے، اس کے علاوہ جو ہے اور بھی بہت ساری بیماریاں انسان کو لائق ہوتی، لیکن کھانا اتنا کھانا چاہیے جو باڈی میں لگ جائے اور پچ جائے، جس کا ہاضمہ صحیح طریقے سے ہو جائے، وہ کھانا صحیح طریقے سے کھانا چاہیے۔ اور انسان جتنا کھانا کھائے گا اچھی طرح سے اور نارمل انداز میں، سانس لینے کے لیے جگہ چھوڑ دے، پانی پینے کے لیے جگہ چھوڑ دے، اور اسی طرح سے کھانا کھانے کے لیے اس کی تین عادتوں میں جو بھی ہے جتنا جگہ ہے اتنا کھانا کھانا چاہیے۔ اس سے زیادہ یعنی حد سے زیادہ کھانا یہ پیٹ کے لیے اور صحت کے لیے دونوں کے لیے نقصان دہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما ملا آدمی وعاء شرا من بطنه، انسان پیٹ سے بدتر کوئی برتن نہیں بھرتا۔ یہ برتن کہا گیا اس پیٹ کو، اللہ کے نبی نے کہا جو برتن بھرا جاتا ہے اس ان تمام برتنوں میں پیٹ سے بدتر کوئی برتن ہی نہیں۔ جس کو آدمی، ایک آدم علیہ السلام اور ابن آدم، آدم علیہ السلام کی اولاد جو بھرتی ہے اپنے پیٹ کو، اس سے بدتر اور خطرناک برتن کوئی نہیں ہے۔ یعنی اللہ کے نبی نے اشارہ دیا کہ کھانا لمٹ سے کھایا جائے، حساب سے کھایا جائے اور حجم کے حساب سے کھانا کھایا جائے۔ آٹھواں ادب یہ ہے، اکٹھے بیٹھنے والوں میں سے سب سے پہلے بڑے کو کھانا یا مشروب پیش کریں۔ بھائی کئی لوگ بیٹھے ہیں تو جو ہمارے ساتھ بیٹھنے والے لوگ ہیں ان میں جو بڑا آدمی ہے یعنی عمر دراز انسان ہے، ان سے کہیے آپ کھائیے، آپ لیجئے، آپ اس شروعات کیجئے۔ تو کھانے اور پینے کی چیز ان کو پہلے دینا چاہیے، پھر داہنی طرف سے دینا شروع کرے اور پلانے والا آخر میں خود نوش کرے۔ یعنی کھلانے والا بولے تو ایک مہمان کی حیثیت سے جو آدمی ہے تو میزبان بعد میں کھائے گا، مہمان کو پہلے کھلائے گا، اور جو بزرگ ہیں عمر دراز ہیں ان کو پہلے کھلائیں گے، ان کو پہلے دیں گے اور داہنی طرف سے شروع کریں گے، ادھر رائٹ سائڈ سے، رائٹ سائڈ سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کبیر کبیر، بڑے سے بڑے بڑے بزرگوں سے شروع کرو، عمر دراز سے۔ اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الایمن فالایمن فرما کر کے، صحیح بخاری کی روایت، الایمن فالایمن، دائنی جانب نمبر ون، سیکنڈ ٹو، ایسے کر کے کر ایسے راؤنڈ میں اگر بیٹھے ہیں اسے ترتیب سے چلائیں گے۔ ٹیبل پر بیٹھے ہیں مثال کے طور پر، آپ یہاں پہ کھڑے ہیں تو اس طرف سے آپ کا جو سیدھا ہاتھ ہے وہاں سے شروع کریں، اس طرح سے دیتے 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 لاسٹ میں ادھر، ایسا نہیں کہ ہم یہاں پہ کھڑے ہیں ادھر والے کو دے دے پھر ادھر والے کو، نہیں، یہ لاسٹ میں حاصل کریں، ادھر سے اسٹارٹ۔ تو داہنی جانب سے شروع کرنا اور داہنی طرف سے بانٹنا، تقسیم کرنا، یہ بھی کھانے کے آداب میں سے ہیں۔ نواں ادب یہ ہے کہ مجلس میں عمر یا فضیلت میں بڑے کی موجودگی میں تناول طعام میں پہل نہ کرے۔ عمر دراز آدمی ہو اور کوئی اہل علم فضیلت والا آدمی ہو، بڑا مرتبے والا انسان ہماری مجلس میں بیٹھا ہے، تو کبھی ان سے پہلے کھانے کی کوشش نہ کریں، یہ ادب کے خلاف۔ کھانا جائز ہے، کھا لیا ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن ادب کے خلاف ہے کہ ہم اپنے بزرگوں کو، عمر دراز لوگوں کو یا باکمال اور فضیلت والے انسان کو چھوڑ کر کے ہم اپنے آپ کو پہلے پیش کریں، یہ اچھی بات نہیں سمجھی گئی۔ اور عرب کے لوگ اس کو بہت برا سمجھتے، عرب والے اس کو بہت برا سمجھتے تھے کہ اگر آپ کے یہاں، ہمارے یہاں کوئی مہمان ہو یا ہماری مجلس میں کوئی بزرگ اور عمر دراز فضیلت والے انسان موجود ہے اور اس کے بجائے دوسرے کو دیا جا رہا ہے، تو بہرحال اس کو وہ لوگ اخلاقی طور پہ بہت برا سمجھتے تھے۔ اس لیے یہاں پر ایک شعر پڑھا گیا، لکھا گیا ہے، وَإِن مُدَّتِي الْأَيْدِي إِلَى الزَّادِ لَمْ أَكُنْ بِأَعْجَلِهِمْ إِذْ أَجْشَعُ الْقَوْمِ أَجْعَجَلُوا، جب ہاتھ کھانے کی طرف بڑھتے ہیں تو میں جلدی نہیں کرتا کہ قوم میں زیادہ حریص انسان سب سے زیادہ جلدباز ہوتا ہے۔ یعنی جو جلدباز اور حریص انسان ہوتا ہے وہ کسی کی فکر نہیں کرتا کہ سماج میں یا ہماری مجلس میں، ہمارے ٹیبل پہ، ہمارے دسترخوان پہ، ہمارے کھانے پہ کون بیٹھے ہیں، اس کی پرواہ نہیں کرتا۔ حریص انسان اور جلدباز انسان جو آتا ہے جتنا جلدی ہو سکتا ہے اپنے اس میں لے لیتا ہے، کھا لیتا ہے۔ تو بہرحال یہ ایک ادب ہے جس کو ہم سب کو جاننا ضروری ہے۔ اسی طرح سے ضرورت کے مطابق کسی
جھجک یا تکلف کے بغیر کھانا کھانا چاہیے. بعض لوگوں کو عادت ہوتی ہے, نہیں نہیں صاحب, نہیں نہیں میں نہیں کھاتا صاحب, نہیں نہیں سر, ارے نہیں نہیں رہنے دیجیے. تو یہ جھجک اور یہ تکلف کھانے پینے کے وقت میں نہیں ہونا چاہیے. جھوٹ اور بھوک یہ دونوں ایک ساتھ جمع نہیں ہوتے. بھائی بھوک لگی ہوئی ہے پھر آپ کہہ رہے نہیں نہیں صاحب, نہیں نہیں نہیں, یہ تو غلط طریقہ ہے, یہ شریعت نے ہمیں منع کیا, ایسا نہیں کرنا. بھوک لگی بسم اللہ بول کر اپنی لمٹ کے حساب سے لے کر کے کھانا کھائی. کھانے کے لیے بیٹھیں گے تو چھوڑنے کے لیے تھوڑی بیٹھیں. کھانا ہمارے لیے لگایا گیا کہ کھائیں ہم, چھوڑنے کے لیے تھوڑی لگایا ہے. اس لیے یہ جھجک اور تکلف یہ دونوں چیزیں نہیں ہونی چاہیے. کیونکہ قرآن میں اللہ نے فرمایا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ آپ کہہ دیجئے وما انا من المتکلفین, میں تکلف کرنے والا نہیں ہوں, جو ہے وہ کلیئر, سیم ٹائم سارا معاملہ حل. اسی طرح کھانے میں شریک ساتھی کا لحاظ کرے, اس سے زیادہ کھانے کی کوشش نہ کرے. ہمارے کئی دوست احباب ساتھ میں بیٹھے ہوں, ایک دسترخوان پر کئی لوگ بیٹھے ہوں, تو سب کا خیال کرنا چاہیے. ایسا نہیں باری باری سب کو ملنا چاہیے, سارا اپنے پلیٹ میں بھر لیں اور پھر جو ہے کسی کے پاس جانے نہ دیں. ہمارے حیدرآباد کی شادیوں کا حال دیکھیں گے تو پلیٹر جیسے آتا ہے نا, سیدھے لوٹ لیتے, مچھلیاں, تلا ہوا گوشت پورا اپنے میں رکھ لیتے, باقی ارے بھائی لے کے آ جاؤ, پھر واپس آیا تو پھر لے لے. تو یہ طریقہ غلط ہے, سب کے پاس آنا چاہیے, تھوڑا تھوڑا سب کے پاس جانا چاہیے, سب لوگ مل بانٹ کر کھائیں, اس کا خیال کرنا چاہیے. یہ بھی کھانے پینے کے آداب میں سے. بارہواں آداب یہ ہے, کھانے کے دوران دوسرے ساتھیوں کو نہ دیکھے نہ ہی ان کی طرف توجہ دے, وہ اس طرح سے شرم محسوس کریں گے. ادب سکھایا جا رہا. بعض لوگوں کو ایک دوست بازو میں بیٹھ گیا اور دونوں تھوڑے من چلے اور سامنے بیچارہ انسان شرمیلا, اس کو دیکھ کر کے کبھی ہاتھ مارتے تھے, ان کو دیکھ کر کے آنکھوں سے اشارہ, دیکھو دیکھو کیسا کھا رہا ہے کیسا. اب وہ بیچارہ آدمی شرمیلا کبھی زندگی میں باہر نکلا نہیں, یا کم سے کم دعوتوں میں جاتا, اب وہ بیچارہ دیکھ رہا ہے کہ میرے کو دیکھ رہے ہیں لوگ, مجھے دیکھ رہے, بھول کر کے دیکھ, تو اس سے اس کا کھانا کم ہو جاتا, اس سے اس کو شرم محسوس ہوتی. تو شریعت کہتی ہے کھانے کے موقع پر اس طرح سے نہیں دیکھنا چاہیے, جس سے کہ ہمارا دوسرا بھائی ہم سے تکلیف میں آ جائیں. اسی طرح سے تیرہواں ادب یہ ہے, ایسا کوئی کام نہ کرے جو لوگوں کی نظروں میں معیوب ہو. پیالے میں ہاتھ نہ ڈالے, کھانا کھاتے وقت سر برتن کے قریب نہ ڈالیں. بعض لوگوں کو ہے لو چیک کروں ہاتھ ڈال کے, ایسے کر کے ہاتھ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں, گرم ہے کہ ٹھنڈا ہے ذرا انگلی ڈال کے دیکھو, بھائی آپ صحیح ہے, دوسرے لوگ اس کو کراہت محسوس کر. اسی طرح بعض لوگوں کو کیا ہے, کیسی عادت رہتی, کھانا ذرا گھوم کے دیکھو کیسی خوشبو آ رہی, ناک لگی بھی جاتی, غلط ہے, یہ ادب کے خلاف ہے, کھانے پینے کے آداب کے خلاف ہے. تو ایسی چیز جو لوگوں کی نظر میں اچھی نہیں ہے, معیوب ہے, اس کو عیب سمجھا جاتا ہے, ایسا کام نہیں کرنا چاہیے. چودہ ادب یہ ہے کہ تنگ دست کے ساتھ کھانا کھانا ایثار پر مبنی ہوتا ہے. ہم عمر ساتھیوں کے ساتھ کھانا انبساط خوش طبعی کے روپ میں اور مرتبہ و شان والے بزرگوں کے ساتھ ان کے آداب و احترام کو مد نظر رکھتے ہوئے, یعنی ہمارے ساتھ دسترخوان پر ایسا نہیں ہے کہ ہمیشہ ایک جیسے لوگ ہوں, مختلف قسم کے لوگ ہو سکتے ہیں, کبھی تنگ دست سے نہیں, جن کو کبھی نہیں ملا ہو ایسے لوگ بھی آ سکتے ہیں, تو ان کا خیر کرنا ہمیں محسوس کر لینا چاہیے, یہ بیچارہ بہت دنوں سے شاید ایسی چیز نہیں کھایا ہے یا اسے کھانے کی کافی تکلیف ہے, تو ایسے لوگوں کو اور موقع دینا چاہیے, لیجیے کھائیے آپ کھائیے, لیجیے زیادہ دینا چاہیے انہیں اس موقع پر کہ یہ موقع ان کے لیے بہتر ہے, لہذا ان کو کھانے کے لیے موقع دینا چاہیے. تو بہرحال یہ ایک ادب تھا چوتھا. یہ کھانے کے درمیان کے 14 ادب ذکر کیے گئے. اب کھانا کھانے کے بعد کے چند آداب ہیں جو میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں. کھانا کھا لیا ہم فارغ ہو گئے, اس کے بعد کھانا کھانے کے بعد کے آداب میں سے ہے کہ سیر ہونے سے سیر, یعنی آدمی سیراب ہو جاتا ہے کھانا کھا کے, پہلے کھانا بند کر دے, اسی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء ہے, اور اس طرح وہ مہلک بد ہضمی سے بھی محفوظ ہو جائے. یعنی آدمی اتنا نہ کھا لے کہ جو ہے اس کے لیے سانس لینا اور پانی پینے کی بھی تکلیف ہو جائے, تو کم سے کم اتنی جگہ چھوڑ دیں کہ وہ اطمینان سے سانس لے لے اور پانی بھی پی سکتا ہے, سکون اطمینان سے رہے. تو کھانا ختم کرنے سے پہلے پہلے اس ادب کا خیال کریں کہ ہمیں نارمل انداز سے کھانا چاہیے. نمبر دو, ہاتھ کی انگلیاں چاٹیں اور کپڑے سے صاف کر لیں, یہ پیچھے گزر چکا کھانے کے بعد کے ادب میں سے ہے. نمبر تین, کھانا کھانے کے دوران
گرے ہوئے ٹکڑے چن لینا چاہیے. اگر ہم سے درمیان میں کوئی چیز گر گئی اور ہم کھانا کھا چکے ہیں تو اب کھانا کھانے کے بعد ان کو اٹھا کر کے کھا لینا چاہیے. نمبر چار, دانتوں کا خلال کریں اور منہ صاف کرنے کے لیے کلی کریں. دانتوں کا خلال کا مطلب جیسے لکڑیاں ڈال کے لوگ کرتے ہیں نا, دانت میں کوئی چیز پھنس جاتی ہے تو بہرحال اس کو خلال بولتے ہیں, اس کو کرنا جائز ہے, اس کو خلال کرنا کہتے ہیں. اس کے بعد ہاتھ دھونے کے وقت کلی بھی کر لیں اچھی طرح سے, اور اللہ کا ذکر کریں, یعنی الحمدللہ اطعمنی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوہ, یہ والی دعا پڑھے. نمبر پانچ, کھانا کھانے یا مشروب یعنی پینے کے بعد اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا تعریف کریں. دودھ پیے تو یہ کہے اللہم بارک لنا فیما رزقتنا وزدنا منہ. کھانا کھانے کی دعا تو معلوم ہے ہمیں کھانا کھانے کے بعد, لیکن دودھ پینے کی دعا بھی ہے. دودھ پینے کے بعد ہمیں یہ دعا پڑھنی چاہیے, اللہم بارک لنا فیما رزقتنا وزدنا منہ, اے اللہ ہماری روزی میں برکت عطا فرما اور مزید عطا فرما اور عطا فرما, تو یہ دعا ہمیں پڑھنی چاہیے. اسی طرح سے اگر ہم کسی کے ہاں افطار کے لیے گئے ہوئے ہیں, کسی نے ہمیں افطار کی دعوت دی تھی, تو افطار کرانے والے کے لیے دعا کرنی چاہیے, افطر عندکم الصائمون واکل طعامکم الابرار وصلت علیکم الملائکہ. تمہارے پاس روزہ کریں نیک لوگ, تمہارا کھانا کھائیں فرشتے تمہارے لیے دعائیں کریں. افطر عندکم الصائمون, روزے دار تمہارے پاس اکثر و بیشر افطار کیا کریں اور تمہارا کھانا صرف نیک لوگ کھائیں اور تمہارے لیے فرشتے دعائیں کریں. یہ افطار کروانے والے کے لیے ہمیں دعا کرنی چاہیے. اسی طرح سے ایک دعا ہم جانتے ہیں, کوئی مہمان ہے, اس نے ہمیں ہم میزبان ہیں, یا ہم مہمان ہیں کسی کے میزبان ہیں, کوئی ہمیں کھانا کھلا رہا ہے, ہمیں دعوت دی ہے, تو اللہم بارک لنا کیا ہے, اللہم کون سی دعا پڑھیں گے بھائی, اللہم اسقینا, اللہم اطعم من اطعمنی واسقی من سقانی, اور اسی طرح اللہم اغفر لہم وارحمہم وارزقہم, اس طرح سے بھی دو دعائیں موجود ہیں, کھلانے والے کے لیے ہم دعا کر سکتے ہیں. تو کل ملا کر کے کھانے کے بعد کے یہ پانچ آداب ہیں, جزاک اللہ خیر, پانچ آداب ہیں جس کا ہمیں خیال کرنا چاہیے. یہ کل ملا کر کے کھانے کے دوران اور کھانے کے بعد کے آداب تھے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے, ذکر کیے. اللہ سے دعا کریں اللہ ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے, بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, جب تک دنیا میں رکھے ایمان پر رکھے اور خاتمہ ہو ایمان پر ہو. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.